السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز خواتین و حضرات، بینک کی ملازمت کے حوالے سے کافی سارے سوالات مختلف حوالوں سے میرے سامنے آتے ہیں، تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ انتہائی اختصار کے ساتھ آپ کی رہنمائی کر دی جائے۔ ویسے تو سود کی حرمت پر قرآن مجید کی آیات کی ایک طویل فہرست ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا ایک طویل سلسلہ ہے، لیکن میں صرف ایک حدیث آپ کو سنا دیتا ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدہ، اللہ تعالیٰ نے سود کھانے والے، کھلانے والے، لکھنے والے، لکھوانے والے اور اس پر گواہی دینے والے سب پر لعنت فرمائی ہے۔ پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی ملک، بینک کی ملازمت اس وجہ سے حرام ہے کہ وہاں پر ٹوٹل سلسلہ سودی ہوتا ہے، سارے کا سارا کام ہی وہاں پر سود کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ اور بہت ساری روایات ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ سود کھانے کا کم از کم گناہ اتنا ہے کہ انسان اپنی سگی والدہ کے ساتھ زنا کرے، اور قرآن نے سود کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ قرار دے دیا۔ اب ان حالات میں آپ لوگ خود یہ فیصلہ کریں کہ بینک کی ملازمت کرنا درست ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ نوکری آپ کو کسی اور جگہ بھی مل جائے گی۔ لیکن میرے ساتھ خود بینک ملازمین کی بات ہوئی، وہ کہتے ہیں جی ہمارے ضمیر پر بوجھ رہتا ہے دن رات، کیونکہ ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں، تو اس لیے میرے علم کے مطابق یہ نوکری کرنا درست نہیں ہے۔ میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے اور اس قسم کی ملازمتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔